شیخ نے جس طرح زندگی گزاری کچھ لمحات، مطلب آج آپ نے کہا کہ جن جن کے جو جو معاملات ہیں وہ میرے ساتھ حل کیے جائیں، تو اس پہ آپ نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولو الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوہ الی اللہ و رسولہ۔ والد محترم حضرت مولانا صوفی عائش محمد صاحب ہمیشہ ہمیں یہی سبق دیتے تھے، بیٹا اللہ کی اطاعت اور اس کے رسول کی اطاعت، اور جو بھی آپ کا امیر مقرر کر دیا جائے اس کی اطاعت۔ زندگی کے کسی بھی شعبہ ہے، زندگی میں کوئی اختلاف ہو، صرف اور صرف کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق فیصلہ کروانا ہے۔ یہ اس بات کی شاہد ہیں شیخ الحدیث عبدالعزیز علوی صاحب متن اللہ بطولی حیاتہم، اور ان کے والد محترم شیخ الحدیث حضرت احمد اللہ رحمۃ اللہ علیہ، یہ جماعت کے شریک قاضی ہیں اور وہ شریک قاضی تھے۔ جتنے بھی اختلافات ہوتے وہ شیخ الحدیث حضرت احمد اللہ رحمۃ اللہ علیہ اور شیخ الحدیث عبدالعزیز علوی صاحب متن اللہ بطولی حیاتہم شریعت کے مطابق حل کرتے۔ اور والد محترم فرماتے، بیٹا جس طرح دربار پر جا کر سجدہ کرنا شرک ہے، اسی طرح کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر طاغوت کی عدالتوں میں جا کر فیصلہ کروانا شرک اکبر ہے۔ ہمیشہ اس شرک سے بچنا، ہمارے والد محترم نے ہمیشہ یہی تعلیم دی ہے کہ زندگی میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اوڑھنا اور بچھونا بنائیں۔ دعا ہے کہ رب ذوالجلال والاکرام ہمیں کتاب اللہ و سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔